این شنوان برگتی بودتا دار بلندترین شنوان خاروادہ ایتترین کے شانات کو اپنے لوح زمین پر اجاگر کرنے کے لیے بلندترین شنوان مومنین سے انتقا سے تھوڑا تھوڑا سا آگے تشریف لے آئے تاکہ پیچھے آنے والوں کے لیے یہ سوال مجل سے اللہ کا اعلان سماعت فرمائے انتیس رجب امام بارگاہ قدیمی علی پور چٹھانی مجل سے اللہ ٹھیک 9 بجے شروع ہو جائے گی جس میں خطاب فرمائیں گے جناب سرکار علامہ حاجی ناصر حسین حاجی نسیم حسین آپ علی پور چٹھا جناب ذاکر اہل بیت پیر سید غلام عباس شاہ صاحب حاجی بن اور بھی ملک کے نام پر ذاکر خطاب فرمائیں گے 26 اپریل بروز منگل 8 رجب المرجب جشن مولود کعبہ جس میں خطاب فرمائیں گے جناب سرکار علامہ علی ناصر حسینی آپ تلہاڑا اور بھی ملک کے نام پر ذاکرین خطاب فرمائیں گے بمقام جامع مسجد بہار نجف کلاس کی برحمت محمد و آل محمد بلند ترین صلوات اس پاک مقدرہ عصمت بی بی پر جس کو زمین پر فاطمہ اور آسمان پر بطول کہتے ہیں بلند ترین صلوات جس انسان کی کرتاس پر جس انسان کے حافظہ کے صفحہ اول پر جس انسان کی لوح زمین پر آل محمد کے صنعت کو نقش محفوظ ہو وہ قرض سمجھ کے نہیں فرض سمجھ کے احسان سمجھ کے نہیں ایمان سمجھ کے بلند ترین صلوات حریت اسلام کے پہلے تاجدار اکلیم ولایت کے پہلے شہنشاہ آسمان ولایت کے پہلے ولی یسوف الدین قائد الحر المحجدین امیر المومنین و امام المتقین علی بن ابی طالب علیہ السلام کا فرمان ہے کہ اقتدار اختیار اور دولت اقتدار اختیار اور دولت انسان کو بدلتے نہیں بلکہ وہ نکاح کر دیتے ہیں برحمت محمد و آل محمد بلند ترین صلوات درِ قدوم پہ آؤ تو حیا ملتا ہے درِ قدوم پہ آؤ تو حیا ملتا ہے مرض سیاں کو اسی در سے دوا ملتا ہے باقی رہا رہائش کے لیے مقام جنت کا سوال مال کے خلد سے مانگ غیر سے کیا ملتا ہے اب آپ کے سامنے ہمارے نہایت ہی واجبِ احترام قابل احترام عزت ذوالوقار زینت الذاکرین نفیس الذاکرین شہنشاہ مصائب زینت بزم الذاکرین پیر سید قمر رضا نقوی آف گجرات اپنے مخصوص انداز میں فضائل آل محمد اور مصائب آل محمد بیان فرمائیں گے ان کی آمد سے پہلے بلند آواز میں نعرہ تکبیر اس طرح نے جس طرح محمد و اہل بیت محمد کے خالق کا نام بلند ہے دونوں بازو بلند کر کے نعرہ تکبیر نعرہ رسالہ نعرہ حیدری حیدری بسم اللہ الرحمن الرحیم یا علی تیرے سامنے والوں کی خیر ہو نعرہ تکبیر اللہ اکبر تھوڑا جا مزاج نو بلند کر نعرہ رسالت ہاتھ بلند کر کے نعرہ حیدری حسینیت یزیدیت مرشزادی دے دشمن تے لعنت سائن دی ذات تے نظر جھکا کے بلند آواز نال صلوات پڑھ لو اللہم صلی اللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم مادن تنزیل مانی تاویل خاصان رب جلیل میزان مستقیم بجہ رب کریم نور قدیم کاف تنون دے درمیانی امر اگر سجے کبے دھیان نہ ہوئے تے سید الوسیین وارث آسمان و زمین حبل المتین سید الانبیاء سید الاولیاء سید الاوصیاء
شاہد مشہود عابد معبود ساجد مسجود دی ذات مقدس ہتے عام انسان نہیں قرآن دا کاری بن کے بیماراں دی شفا واسطے منکر دی قضا واسطے وشنو دی مصطفیٰ مرتضیٰ و زہرہ واسطے صلوات بابا زے بلند پڑھ لیں بڑی مختصر جی دعا تے چار مصرے میں تھوڑے حوالے پکڑ دا مالک میرے ویر زیغم عباس تہذیب شاہ جی علمدار شاہ جی پیر امانت شاہ جی اس ویڑے دی سارے دی مکمل محنت میں گھر دا ایک فرد ہون دی حیثیت نال دعا پہ منگدا مالک اس ذکر دا ثواب شہیدان دے خاندان دے جتنے مرحومین مالک انہاں دی ارواح نو احسان فرما پیشوا دی مجلس وچ بیٹھیاں اگر کوئی اپنی ذاتی دعا منگدا پیا ہوئے معصوم فرمندے نو دی منگی ہوئی دعا دے جواب وچ آمین آکسو جیڑی تہاڈے دل وچ دعا ہو سی آمین آکھن دے سلے وچ مالک دعا بھی مستجاب کر سی تے اس سے مستجابی دے لالچ دے تحت ہر بندہ آمین ضرور آکھے حسین دا بے نیاز اللہ پر آشوب دور ہے امام زمانہ مالک دا جل ضرور فرما پیشوا دی ذات بلند آواز نال ایک صلوات پڑھ لو بسم اللہ الرحمن الرحیم انسان کی فطرت میں وفا پال رہا ہے اگر تسی سارے لنگر کر کے آئے ہو تو میں بڑے پیارے جی مصرے تھوڑے بابا جی ایک بڑا پیارا جا نام ہے ممبر نظامت دی دنیا دا سیدزادہ ممبر تے تشریف فرمائے ہر پڑھنے والے بندے نوں اتنے پیار نال بلیندے بابا دا دل ودا ہے اس نوں فخر محسوس ہوندے دل کردے او مجلس عزا اپنے دل نال عقیدے نال پڑھے میں کریم کربلا دی عظمت دے چار مصرے تھوڑے حوالے پکڑ داں تے میں کوئی بھی چہرہ اپنے سامنے خاموش نہ ویکھاں غصے تو نہیں گزارش پہ کردا اگر حسین دی جتی تھلے ساڈا رزق ہے پھر حسین دے ذکر تے ساڈی زبان کیویں نہیں بول سکدی انسان کی فطرت میں وفا پال رہا ہے فریاد کے لہجے میں دعا پال رہا ہے اس رنگ میں شبیر نے پالا ہے جہاں کو دنیا یہ سمجھتی ہے خدا پال رہا ہے مالک تھوڑے ہاتھوں نو سلامت رکھے ہاتھ بلند کر کے حیدری اس رنگ میں شبیر نے پالا ہے جہاں کو دنیا یہ سمجھتی ہے خدا پال رہا ہے اگر سارے دی محبت میرے نال شامل حال ہوئے ائی دی محبت والے پاسے نہ ویکھیا جی ٹھیک ہے اس پاسے تساں غور نہیں کرنا جڑا اسی ممبر تے اس دا اعتراض اس گل تے ہو سی بھئی یہ مائک ٹھیک نہیں یہ سپیکر ٹھیک نہیں یہ ہے الیکٹرانک چیز بندے دے ہتھی بنائی ٹھیک ہے میں دسن لگا انہاں دا تذکرہ پہ کردا جنہاں کائنات اپنی ہتھی بنائے اس رنگ میں شبیر نے پالا ہے جہاں کو دنیا یہ سمجھتی ہے خدا پال رہا ہے جو کھیاں لیو میں بھی بابا سالاں دے انتظار ایسا ایت کی منو وہ سال نصیب ہو گیا چونکہ تسا پہلے چار مصرے ہی ایسے سنے میرا ہن دل پہ کردہ میں اس نظم روکا نے آج تو تقریباً تین چار ایام پہلے گجرات دیا دو مجلس ہیں میں پہلی مجلس نال ممبر تے میں بیٹھا اس تے دو مصرے میرے بھائی گجرات دے میرے سامنے ممبر تے تشریف فرمائے طفیل بھائی فدا حسین دی مجلس تے میں دو مصرے بیٹھے کے پہنچ دیا گھر تو ٹر کے سڑک تو پار مجلس ہے ایس پار ساڈی حویلی پار او ایک مولا دا مدہ خان ہے اس دی مجلس ہے میں دو مصرے آکھے اس دے گھر پہنچن تک باقی جڑے مصرے ممبر تے مالک مہربانی کی تھی دو ذاکر نو بہ کے میں سنیا سندا بھی رہا تے رزق بھی مرشدادی کل وصول کردا رہا ہر بندے دا عدد ہوندا ہے تواڈے نام دا بھی عدد ہے میرے نام دا بھی عدد ہے جڑے علم الاعداد نو تسلیم کر دیو محمد دی بیٹی دا عدد ہے 9 مرشد عباس دا عدد ہے 7 علی کے عالی عدد کو حسین کہتے ہیں علی کے اچھا جڑے تسی شاعری نو سمجھ دیو نا میرے لفظ نو غور نال سن سو ایک ہے کافیہ ایک ہے ردیف کافیہ پہلے ہوتا ہے ردیف بعد میں ہوتا ہے
میں لفظ ردیف آکیا لفظ بات دی جگہ تھی آخری بند تک علی کے علی عدد کو حسین کہتے ہیں ردیف اللہ صمد کو حسین کہتے ہیں پتہ نہیں میں کس نے بات سمجھا سکیا نہیں سوال بھائی علی کے علی عدد کو حسین کہتے ہیں ردیف اللہ صمد کو حسین کہتے ہیں اور ساڈے تے فتوی نہ لاؤ یہ مصطفیٰ نے کہا ہے خدا کے کہنے پر یہ مصطفیٰ نے کہا بابا جی یہ مصطفیٰ نے کہا ہے خدا کے کہنے پر نبوتوں کی سند کو حسین کہتے ہیں یہ مصطفیٰ نے کہا خدا کے کہنے پر میں قصیدہ پاک شروع پہ کر دوں نبوتوں کی سند کو حسین کہتے ہیں کدی لفظ اللہ غور نال پڑھیا جی کبھی جو غور سے دیکھو تو لفظ اللہ پہ اسے ایک پیاری سی شاد کو حسین کہتے ہیں کبھی جو غور سے دیکھو تو لفظ اللہ پہ اسے ایک پیاری سی شاد کو حسین کہتے ہیں نبی کے ساتھ گیا تھا جو اس مباہلہ میں ہم اس ایک وفد کو حسین کہتے ہیں مالک تھوڑے ہتھاں نوں سلامت رکھے عقیدے نوں میں سلام کردا ہم اس ایک وفد کو حسین کدی تسی توحید نوں قد وچ ناپ سکدے ہو نہ توبہ استغفار نعوذ باللہ توحید نوں ناپ نہیں سکدے جویں توحید نہیں ناپی جا سکدی ایویں علی دی ولایت بھی نہیں ناپی جا سکتی محمد دی نبوت بھی نہیں ناپی جا سکتی میں ماپ نہیں پیش کرنا چاہتا لیکن میں لفظ پیش کرنا چاہنا وہ جو بھی ہے اسے تو دیکھ ہی نہیں سکتے وہ جو بھی ہے وہ جو بھی ہے اللہ وہ جو بھی ہے اسے تو دیکھ ہی نہیں سکتے خدا کے دائمی قد کو حسین کہتے ہیں خدا کے دائمی قد کو حسین کہتے ہیں چونکہ ماحول دی ضرورت ہے میں بڑی جلدی نال تنوں قصیدہ سنا اگر سارے دے مزاج میں نہ طبیعت ملی ہوئے تے آج میں آپ ہی کھڑ گیا تے جے تسی بھی کھڑ گئے ہو تے پھر چپ کر کے نہ بوے جی کیونکہ جڑا لکھن والا نا شاعر نو ایک بڑی وڈی مرض ہوندی شاعر نو کسے بندے پوچھے نا تو جنت جانا یا دوزخ وچ او سکے میں اوتھے جانا جتھوں داد چوکھی لبھی میری گل دی سمجھ آئی جی جی ہوئے پاکاں دا مدہ خان تے ذاکر بھی ہوئے تے شاعر بھی ہوئے پھر اس نال بولنا چاہیے تسی تے علی دے ہاتھ وچ چلن والی تلوار دی عظمت نو نہیں سمجھ سکدے علی دے پیراں دی ڈالائن نو نہیں سمجھ سکدے تسی علی دے وجود دی گلاں کیوں کر دیو ای انج گلاں کردے نے جویں وڈے لالے ہوراں دیاں گلاں کری دیاں نے لکھ لعنت اپنی شکل ویکھ تے عمران دے پتر دا چہرہ ویکھ لو جی اگوں بھی ساری زندگی بے شک مینوں نام میرے سائیں سنیا جے جڑا اج تساں پاکاں دے ذکر دا استقبال کیتا نا میں قبر دیاں کندھا تک پھر جنت دے پرسکون ماحول تک میں تہاڈے تے راضی میں سوال کیتا علی دی ذوالفقار تے علی دی تلوار تے بھائی جان بولن سا شبال بھائی میں علی دی تلوار تے سوال کیتا کہ تو علی دے ہاتھ وچوں نہیں اپنی عظمت بیان کر اپنا قصیدہ بیان کر علی دی تلوار نے زبان دے دیوے تے محمد دے ہاتھ تے اللہ جے پتھروں نو اذان دے دے سکدا ہے تے علی دے ہاتھ تلوار نو زبان نہیں دے سکدا ہے زبان نال بول کے جڑی بات جڑا جواب ذوالفقار علی نے دتا ہے میں دو مصرے تہاڈے حوالے پہ کرنا با جماعت صلوات پڑھو سارے حضرات بلند آواز نال نہیں صلوات پڑھو تے لنگر دے بعد والی پڑھو پہلا والی نہ پڑھو بلند آواز نال ذوالفقار علی ہوں یہ سن لو شرف خالق سے مجھ کو ملا ہے ذوالفقار علی ہوں یہ سن لو شرف خالق سے مجھ کو ملا ہے ذوالفقار علی ہوں یہ سن لو شرف خالق سے مجھ کو ملا ہے ذوالفقار علی ہوں یہ سن لو مجھ کو ملا ہے ذوالفقار علی ہوں یہ سن لو شرف خالق سے مجھ کو ملا ہے مثل قرآن نازل ہوئی ہو مجھ کو بنت نبی کی دعا ہے ہاتھ
हाथ बुलंद करके हैदरी मालिक तनु सलामत रखे मालिक इस नसीब पर बिस्मिल्लाह शबाज भाई मैं तलवार तो सवाल कीता अली दे हाथ ही चोनी तेरी अजमत क्या है तेरी कैफियत क्या है तो फैल भाई मैं कैफियत का सवाल कीता आवाज देख के दी कोई अजीब जी कैफियत आंदी मैं क्या बयान करूं जेरे लम मुस्कुरा के अली दी जुल्फकार ने जुल्फकार अली ने मुस्कुरा के केड़ी गल कीती है महवर से अपने हो नहीं सकती इधर उधर रहती है मुझ पे हैदर करार की नजर मेरा है तो नहीं जो पेंड ना मज़ में ते बोल सी ना हाथ बुलंद करके नारा या है इधर ही महवर से अपने हो नहीं सकती इधर उधर रहती है मुझ पे हैदर करार की नजर महवर से अपने हो नहीं सकती इधर उधर रहती है मुझ पे हैदर करार की नजर मैदान में हमेशा मैं रहती हूँ बागबे आका की बारगाह से मैंने पाया है समय दुश्मन पे वार करती हूँ शजरा कंगाल के नस्लों को पढ़ने का हक मुझे तो मेरे मौला अली ने दिया है जिंदगी में हाथ बुलंद करके नारा है दरी अगर तो तबीयत रड़ी हो अगर तबीयत मिली हो अगर मिजाज में न रड़ गया हो थे मैं बार बार थोड़ा मशकूर हाँ बाबा जी जिंदगी हो गई जुमले आख दें मैं तलवार ते सवाल की थे अली दे हाथ ही चलनी कोई ऐसा मकाम में फखर बयान कर जितने ज्यादा तेनू फखर महसूस होया हुए उसके कमर जनक भी दो मुकामात एक पहली जिंदगी च एक आवन वाली जिंदगी च मैं क्या जोखियां दमजमा होने पिछले साल ना मेरी मजलस गोली कोई नहीं पता नहीं मैं दो मुकाम इकट्ठे कराए सुन या कोई ना सुन बंदा मौत से होना चाहिए ते अपनी जात दा आप होना चाहिए मैं बाबा जी मिंबर ते खलोता मैं एक फखर बयान कर पहला मकाम बयान कर मकाम दा नाम है फखर दा नाम है उस ले जेरे लम मुस्कुरा के पहले दो मिसरे जेरे लम मुस्कुरा के अली दी सोनी तलवार ने कड़ा जवाब दिता है आती नहीं मैदान से कभी मैं हार के मुनकर पे वार करती हूं उसको पुकार के पता नहीं बैठे हो या कोई ना हाथ बुलंद करके नारा है दरी बाबा जी चौथे मिसरे थे मैनु यकीन अगर कोई गूंगा भी होया तो बोल सी जरूर बड़ी कीमत जी सत्र मैं तोड़े हवाले पे कर दा आती नहीं मैदान से कभी मैं हार के मुनकर पे वार करती हूँ उसको पुकार के आती नहीं मैदान से कभी मैं हार के मुनकर पे वार करती हूँ उसको पुकार के आती हूँ जब भी दीन के दुश्मन को मार के रखती है फातिमा मेरा सदका उतार के कोई ना हाथ बुलंद करके है यारी अगर थोड़े दिल में दुआ हो गए मालिक तुम सलामत है मालिक इसका नसीब करे याली याली मौला सलामत रखे मालिक तुम सलामत रखे चूंकि सैयद का हुक्म है तो मैं तमील पे कर दा तो सिर्फ सैयद का नहीं अगर सारे की तबीयत हो तो मैं शेर सुना सारे राजी हो ना आखिरी बंदक मैं अगले दो मिसरे फिर हूँ मैं इन्होंने आखन से मैं दोबारा आखन लगा तो दो मिसरे भी आखन लगा उन्होंने दो मिसरिया से गौर तलब बात बड़ी प्यारी जी बात बड़ी बारीक जी बात बड़ी सुरीली जी बात मुस्कुरा के तलवार ने केड़ी गल की आती नहीं मैदान से कभी मैं हार के मुनकर पे वार करती हूँ उसको पुकार के आती नहीं मैदान से कभी मैं हार के मुनकर पे वार करती हूँ उसको पुकार के आती हूँ जब भी दिल के दुश्मन को मार के रखती है फातिमा मेरा सदका उतार के जिंदा हूँ दुश्मनों का लहू चाट चाट के हूँ मैं बेजान मुझको फखर है मुझ पे साया है शेरे खुदा है अलहम्दुलिल्लाह मालिकुन सलामत रखे याली याली बाबा जी पहला मिसरा मैं ये तलवार तकरीबन आई तू 12-13 साल पहले दी बात मैं तलवार लिखी
ਲੋਕਾਂ ਬੜੀਆਂ ਤਲਵਾਰਾਂ ਲਿਖੀਆਂ, ਬੜੀਆਂ ਨਾਲਾਇਨਾਂ ਲਿਖੀਆਂ। ਮੈਂ ਮਿੰਬਰ ਤੇ ਖਲੋਤਾ, ਮੈਂ ਕਿਸੇ ਨਾਲੋਂ ਵੱਡਾ ਬਣਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਨਹੀਂ ਪਿਆ ਕਰਦਾ, ਲੇਕਿਨ ਰਿਜ਼ਕ ਹੈ ਸਾਹਿਬ ਪਹਿਲੇ ਮਿਸਰੇ ਤੇ ਗੌਰ ਤਲਬਾਤ ਹੈ। ਅਗਰ ਤੁਹਾਡੇ ਦਿਲ ਦੀ ਬਾਤ ਹੋਵੇ ਫਿਰ ਬੋਲਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੇ, ਅਗਰ ਮੇਰੇ ਦੀ ਦਿਲ ਦੀ ਬਾਤ ਹੈ ਤੇ ਮੈਂ ਬਿਆਨ ਪਿਆ ਕਰਦਾ। ਅਗਰ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਕੀਦਾ, ਇੱਕ ਸਲਾਵਤ ਪੜ੍ਹ ਲਓ ਸਾਰੇ ਹਜ਼ਰਤ ਬੁਲੰਦ ਆਵਾਜ਼ ਨਾਲ। ਮੇਰਾ ਵੀਰ ਵੀ ਆ ਗਿਆ ਤੇ ਵੀਰ ਇਸ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਆਇਆ ਵੀ ਉਸ ਮੈਨੂੰ ਆਖਿਆ ਸੀ ਵੀ ਕੋਈ ਘੰਟਾ ਸਵਾ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੁਣਨਾ, ਠੀਕ ਅਜੇ ਹੁਣ ਆਏ ਹੁਣ ਘੜੀ ਤੇ ਘੰਟਾ ਸਵਾ ਨੋਟ ਕਰ ਲਓ। ਮੈਂ ਜਿਹੜੀ ਬਾਤ ਹੁਣ ਘਬਰਾ ਕਿਉਂ ਗਏ ਹੋ? ਕੱਲ ਭਾਈ ਮੈਂ ਮਿਸਰਾ ਬੜਾ ਪਿਆਰਾ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਾਤ ਬੜੀ ਮੈਂ ਪਿਆਰੀ ਸੁਣਾ ਦਿੱਤੀ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਦੂਸਰਾ ਮਕਾਮ ਬਿਆਨ ਕਰ ਜਿੱਥੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਫਖਰ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰਦੀ ਉਸ, ਉਸ ਵੇਲੇ ਮੁਸਕਰਾ ਕੇ ਆਦੀ ਆਉਣ ਵਾਲੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਕਿਹੜੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ। ਅਗਰ ਤੁਹਾਡਾ ਵੀ ਦਿਲ ਹੋਵੇ ਉਹ ਸਾਰਾ ਮੰਜ਼ਰ ਤੁਸੀਂ ਮੋਬਾਈਲਾਂ 'ਚ ਕੈਪਚਰ ਕਰੋ ਜਾਂ ਆਪਣੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਨਾਲ ਵੇਖੋ ਤੇ ਮੁਸਕਰਾ ਕੇ ਆਦੀ ਹੈ ਜਬ ਗਏ ਬਸੇ ਮੈਂ ਬਾਰਵੇਂ ਕੇ ਸਾਥ ਆਉਂਗੀ। ਹੱਥ ਬੁਲੰਦ ਕਰਕੇ ਨਾਰੇ ਆਏ ਦਰੀ ਜਬ ਗਾਇਬ ਸੇ ਮੈਂ ਬਾਰਵੇਂ ਕੇ ਸਾਥ ਆਉਂਗੀ, ਮੁਨ ਕਰੇ ਅਲੀ ਕੇ ਰੋਏਂਗੇ ਮੈਂ ਮੁਸਕੁਰਾਉਂਗੀ। ਜਬ ਗਾਇਬ ਸੇ ਮੈਂ ਬਾਰਵੇਂ ਕੇ ਸਾਥ ਆਉਂਗੀ, ਮੁਨ ਕਰੇ ਅਲੀ ਕੇ ਰੋਏਂਗੇ ਮੈਂ ਮੁਸਕੁਰਾਉਂਗੀ। ਸ਼ੇਰੇ ਹੁਦਾ ਕੋ ਆਪਣਾ ਮੈਂ ਕਿਬਲਾ ਬਣਾਉਂਗੀ, ਦੁਸ਼ਮਨ ਪੇ ਫਿਰ ਸਰੋਬ ਆਪਣਾ ਮੈਂ ਜਮਾਉਂਗੀ। ਮੁਨ ਕਰੇ ਅਲੀ ਕੇ ਭਾਗਣੇ ਕਬਰੋਂ ਕੋ ਛੋੜ ਕੇ, ਜ਼ੁਲਫਕਾਰੇ ਅਲੀ ਕੀ ਸ਼ਕਲ ਮੇ ਸਭ ਕਹੇਂਗੇ ਕਿਆਮਤ ਬਾਪਾ ਹੈ। ਹੱਥ ਬੁਲੰਦ ਕਰਕੇ ਫਲਕ ਸ਼ਿਗਾ ਅਪਣਾ ਰਹੇ ਹੈ ਦਰੀ। ਮਾਲਕ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵਸਦਾ ਰੱਖੇ, ਮਾਲਕ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਸ ਤਾਂ ਨਸੀਬ ਕਰੇ। ਮਾਲਕ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਲਾਮਤ ਰੱਖੇ, ਮਾਲਕ ਇਸ ਤਾਂ ਨਸੀਬ ਕਰੇ। ਇਹ ਬੱਚੇ ਮੇਰੇ ਅਜ਼ੀਜ਼। ਅੱਛਾ ਮੈਨੂੰ ਹੁਕਮ ਕਾਫੀ ਸਾਰੇ ਨੇ, ਲੇਕਿਨ ਚੁੱਕੇ ਵੀਰ ਦਾ ਹੁਕਮ ਹੈ ਤੇ ਹੁਣ ਮੈਂ ਟਾਲ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ। ਸਹੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੈ ਤੇ ਬੜੀ ਦੂਰ ਤੋਂ ਸਫ਼ਰ ਕਰਕੇ ਬਾਬੇ ਰਹੀ ਹੈ, ਸਿਰਫ਼ ਪੀਰ ਜ਼ੈਗਮ ਸ਼ੌਹਰਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ, ਤਹਿਜ਼ੀਬ ਸ਼ੌਹਰਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਦੂਰ ਦਰਾਜ਼ ਦਾ ਮਜਮਾ ਹੈ। ਅਲ ਹੁਸੈਨ ਮਿੰਨੀ ਵਾ ਅਨਾ ਮਿਨ ਅਲ ਹੁਸੈਨ। ਜੇ ਇੱਕ ਸੈਯਦ ਨੇ ਫਰਮਾਇਸ਼ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਤੇ ਮੇਰੀ ਇਹ ਹੀ ਨਾ ਸਮਝਾ ਵੀ ਸੈਯਦ ਕੀਤੀ ਤੇ ਅਸਾਂ ਬੋਲਣਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਮੈਂ ਬਾਤ ਐਸੀ ਤੁਹਾਡੇ ਹਵਾਲੇ ਕਰਨ ਲੱਗਾ, ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਇਸ ਰੁੱਖ ਨਾਲੇ ਬਾਤ ਆਖੀ ਨਹੀਂ ਗਈ। ਮੈਂ ਸ਼ਾਇਰੀ ਦੀ ਸਿਰਫ ਇਹ ਨਹੀਂ ਜੋ ਮੈਂ ਉਸ ਵਿੱਚ ਵਜ਼ਨ ਪੈਦਾ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਇੰਝ ਝੂਠਾ ਮੂਠਾ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਕੁਰਾਨ 'ਤੇ ਹੱਥ ਰੱਖ ਕੇ ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਕਰਦਾ। ਮੈਂ ਬਾਤ ਕਰਨ ਲੱਗਾ, ਮਾਸੂਮ ਕਾ ਫਰਮਾਨ ਹੈ ਅਲ ਹੁਸੈਨ ਮਿੰਨੀ ਵਾ ਅਨਾ ਮਿਨ ਅਲ ਹੁਸੈਨ। ਹੁਸੈਨ ਮੇਰੇ ਵਿੱਚੋਂ ਹੈ ਅਤੇ ਮੈਂ ਹੁਸੈਨ ਵਿੱਚੋਂ ਹਾਂ। ਤਾਜਦਾਰੇ ਹਰਮ ਹੋ ਨਿਗਾਹੇ ਕਰਮ, ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਲਫ਼ਜ਼ ਹੋ ਇਹਨਾਂ ਵਿੱਚ ਇਹ ਹੈ ਉਮੀਦ ਦੀ ਕਿ ਸਰਕਾਰ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਫਰਮਾ ਦਿਓ। ਤਾਜਦਾਰੇ ਹਰਮ ਹੋ ਨਿਗਾਹੇ ਕਰਮ, ਇਹ ਲਫ਼ਜ਼ ਮੈਂ ਹੋ ਵਿੱਚੋਂ ਕੱਢੀ ਹੈ। ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਜੇ ਸੱਚੀ ਮੁੱਚੀ ਕਰਮ ਹੋ ਗਿਆ ਤਾਂ ਕਿਆ ਹੋ ਸੀ। ਅਗਰ ਮਿਜ਼ਾਜ ਮਿਲਾਓ ਤਾਂ ਮੈਂ ਸੈਯਦ ਹੁਕਮ ਦੀ ਤਾਮੀਲ 'ਚ ਇੱਕ ਸ਼ੇਰ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਾਤ ਦਾ ਸੁਣਾ ਦੇਵਾਂ। ਸਾਰੇ ਬਾਜਮਾਤ ਸਲਵਾਤ ਪੜ੍ਹੋ ਬੁਲੰਦ ਆਵਾਜ਼ ਨਾਲ। ਹੁਸੈਨ ਮੁਝਸੇ ਹੈ ਔਰ ਮੈਂ ਹੁਸੈਨ ਸੇ ਹੂੰ, ਉਸੀ ਕੇ ਨਾਮ ਸੇ ਮੈਂ ਆਜ ਤੱਕ ਪੈਂਦਾ। ਸਬਜ਼ ਗੁੰਬਦ ਸੇ ਵੀ ਆਵਾਜ਼ ਯਹੀ ਆਤੀ ਹੈ, ਹੁਸੈਨ ਤੇਰੀ ਵਜ੍ਹਾ ਸੇ ਮੈਂ ਆਜ ਜ਼ਿੰਦਾ। ਤਾਜਦਾਰੇ ਹਰਮ ਜਬ ਕਰੇਂਗੇ ਕਰਮ, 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 ਦੇ ਤੇਰੇ ਮਜਲਿਸੋਂ ਮੈਂ ਗੁਜ਼ਾਰ ਜਾਏਂਗੇ।
انہوں نے ہاتھ بلند کر کے نعرہ حیدر ہی تاجدار حرم جب کریں گے کرم تاجدار حرم جب کریں گے کرم دے مجلس شیر چکے میں حکم دیتا میلے چا آخری بندک بڑا ایک پیارا نام ہے قصیدے دی دنیا دا میرے تو ہے بہت سارا چھوٹا لیکن مال کا عزت بہت عطا کی تھی کلب آباد سلوی نلے اسی سید ہاں سانو امتیاں دا تے زیادہ حیا کرنا چاہیے بلکہ اگر کوئی منو امتی ممبر تے نظر آ جاوے میں دوئیں ہاتھ متھے تے رکھ کے سلام کر دوں میں اس دی مہربانی جو ساڈے گھراں دا تذکرہ پہ کر دے اسی اس لائق کوئی نہیں لیکن سیدان دی نسبت ضرور ہے اس گھرانے نال منسوتا بھی نسبت نہ منسوتا بھی نسبت جس آج دے سید نو سلام نہیں کرنا اس مدینے والے سید نو کیویں کرنا آخری بندہ او سید سید دا پتر نہیں جڑا سید نو جھک کے سلام نہ کرے آخری بندہ کو محبت ہونی چاہیے آخری بندہ خون دی قدر ہونی چاہیے کو لازمی رضا نہ کر سو ایک بندہ چلا گیا امتی محمد دے روزے تے پیر والے پاسوں جا کے اس کال ملائی سرکار محمد مصطفیٰ نے صلی اللہ علیہ وسلم محمد مصطفیٰ نے کال اٹینڈ کی تھی اس کے السلام علیکم سرکار نہیں آ کے وعلیکم السلام اس کے میرے بچے بگڑ گئے سرکار آپ نے فرمایا تھا میں آپ کا اگر کلمہ پڑھ لوں گا میری بگڑی کو سنوار دیں گے میرے بچے بگڑ گئے میری فصلیں تباہ ہو گئیں میرے گھر دے حالات خراب ہو گئے میری بگڑی کو سنوارے حق تے بندے سرکار فرمائیں دے جاؤ میں نے محمد نے تمہاری بگڑی کو سنوار دیا لیکن بگڑی کو سنوارنے کا نام آیا پاک ممبر گوائے اس ویلے شفقت بھائی منہ چا پھرے محمد مصطفیٰ دا کریم کربلا دی زری متحر دے پاسے محمد مصطفیٰ نے کریم کربلا دا ذکر بن کے پڑھنا شروع کیتا ہے الحسین منی وا انا من الحسین اس کے سرکار میں بچے اندر رواں پہ رونا آپ نے حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی باتیں شروع کر دی آپ نے حضرت حسین بیٹھے ہو یا کوئی نہ اے ساڈے تواڈے چوں نہیں سی حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی باتیں شروع کر دی حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام آیا سرکار محمد مصطفیٰ نے قبر میں سے کال کے دوران کربلا دے پاسے اپنا منہ چا پھیریا کریم کربلا دا ذاکر بن کے تے مسکرا کے ہر امتی دے پاسے مخاطب ہو کے کیڑی گل کیتی ہے میں حکمران لو میری تفسیر ہے اچھا یا کوئی نہ ہاتھ بلند کر کے نعرہ ہے دری مسکرا کے کیڑی گل زندہ ہو سارے مرضی ہوئے تو شعر مکمل کر لوں سرکار محمد مصطفیٰ نے ہر امتی دے پاس مخاطب ہو کے مسکرا کے کیڑی گل کیتی ہے میں حکمران لو میری تفسیر ہے میں حکمران لو میری تفسیر ہے جس کا کوئی نہ ہو اس کا شبیر ہے جس کا کوئی نہ ہو اس کا شبیر ہے جب میرا امتی کربلا جائے گا جب میرا امتی کربلا جائے گا کام بگڑے ہوئے سب سنوار جائیں گے ہاتھ بلند کر کے ہاتھ بلند کر کے میں زیادہ انتظار نہیں بسم اللہ مینو صرف میرا دل پہ کر دے میں تمہیں ایک پنجابی زبان کا ایک شعر سنا کے میں جتنا وقت بچ گیا اس وچ میں دو چار جملے مصائب دے ذات باقی ملاقات باقی میرا اپنا ویڑا ہے ایتھے میں چپ کر کے بھی واپس چلا جاواں ساری زندگی آؤں رہا مجلس نہ بھی پڑھا میں اس گھر کا ایک فرد ہاں میں تھوڑی نوکری چ سال بہ سال بس کچھ مجبوری ایسی ہے
وہ میرے ویران نو پتہ ہے یا میں جاندا یا میرے ویر جاندا، بس میں تہاڈے چہرے دی زیارت کر لئی، میں ساری زندگی تہاڈے حق اندر دعا کر سا۔ میں ایک جملہ دوبارہ دہراون لگا پچھلے سال والا، اے جی میرے لیے اللہ ہی کافی ہے۔ بندے آندے رہے، آندے آندے مر گئے، آندے آندے مر جانا، میرے لیے اللہ ہی کافی ہے۔ رکشیاں مگر لکھیا میرے لیے اللہ ہی کافی ہے، گڈیاں مگر لکھیا میرے لیے اللہ ہی کافی ہے۔ جنہوں اردو نہیں آتی اس ٹرک ڈرائیور نے بھی پیچھے لکھیا میرے لیے اللہ ہی کافی ہے۔ اسی کدوں انکار کرنے ہیں کہ میرے لیے اللہ ہی کافی ہے؟ اس جملے دا انکار نہیں کرتے، لیکن تیرے واسطے نہیں، تیری شکل واسطے جملہ نہیں بنیا۔ قرآن میں اللہ ارشاد فرماتا ہے، اے رسول ان سے کہہ دو میرے لیے اللہ ہی کافی ہے، اپنی شکل ویکھ تے محمد دی جتی دا مقام دے۔ میرے لیے اللہ، اسی ماننے ہیں، ایتھے بھی کئیاں میرے ویران نے کھلو کے علامہ صاحب آکھ دیتا کہ اسی نہیں مندے میرے لیے اللہ ہی کافی۔ کیوں نہیں مندے بھائی؟ اسی ماننے ہیں، لیکن محمد دی زبان دا جملہ مندے۔ محمد فرمایا اے رسول اللہ دے، اے رسول ان سے کہہ دو میرے لیے اللہ ہی کافی۔ ساڈے تہاڈے واسطے کی کافی ہے تے کی کافی ہونا چاہیے؟ اگر میری گل دی تہاڈی تائید ہوے تہاڈے دلاں دی تے پھر میری تائید کر سو تے ہر بندہ بول سی ضرور۔ میں پنجابی زبان دا ایک شعر پیش کر لگا، با جماعت صلوات پڑھو سارے حضرات بلند آواز۔ پاک بتول تے پتراں دا میں لے کر دے جائے، میرے لئی جگ تے عزت کافی ہے۔ ہاتھ بلند کر کے نعرہ ہے دری، پاک بتول تے پتراں دا میں لے کر دے جائے، میرے لئی جگ تے عزت کافی ہے۔ پاک بتول تے پتراں دا میں لے کر دے جائے، میرے لئی جگ تے عزت کافی ہے۔ مومن دا میں نوکر ہاتھ خاصم لگا مولا دا، مومن دا میں نوکر ہاتھ خاصم لگا مولا دا، کوئی لکبت میں دیوے پر سانو جنت جاون لئی، حیدر مولا دی محبت کا بھی مالک تم بڑے رکھ۔ اور میرا کوئی لفظ آیا نہ کر سو، بس ایک شعر میں تہاڈے حوالے کر کے، ذات باقی ملاقات باقی۔ ایک امتی چلا گیا، ماتمی ای امتی، حسین دا زادار آئی، کربلا مولا چلا گیا، دنیا تو پردہ کر گیا، کڈا مقدر والا سی ہے۔ تہاڈی ساڈی بھی خاص ہونی چاہیے جو اسی کربلا مولا جائیے، دنیا تو سی پردہ کر جائیے، اس دنیا دی تکلیفہ تو جان چھٹ جاوے۔ میں قرآن تے ہتھ رکھ کے گزارش پہ کردا، امتی ماتمی ازدار چلا گیا، کربلا مولا دنیا تو پردہ کر گیا، فرشتیاں با نبی ماتمی ہوندے تے بڑے بادشاہ نے، جتھے مرضی جلوس کڈ لیں، جتھے مرضی چھریاں پھڑ لیں، نہیں یہ نہ ویکھنا جو دس محرم ہے، نہیں ویکھنا جو سفر دا مہینہ ہے، نہیں ویکھنا جو ربیع الاول دا مہینہ ہے۔ جدوں دل لایا ماتمی حسین بھی کر لیا، زنجیر زنی بھی، اس کہ میں جنت کوئی نہیں جانا، تسی مینوں جنت لے کے جا رہے ہو۔ اچھا جنت نہیں جانا تو پھر کی کرنا ہے؟ اپنے اللہ نال میری ڈائریکٹ گل کرواؤ۔ تو گل میں اوکھی شروع نہیں کی تھی، چلو اگر تسی ویندے ہو نا پے مشرہ تے غور طلبات ہے بھائی جان، تہاڈے تو لے کے آخری بند تک بابا جی جس لے اس کہ میری اللہ نال گل کرو۔ اچھا تیری اللہ نال گل شروع ہو گئی، ہن کر ہاتھ تپے گئے، بچ آواز آئی، سارے جنت در رونا پہ رو دین، تینوں جنت دی لوڑ کیوں نہیں؟ سارے جنت پہ منگ دین، تینوں جنت دی لوڑ کیوں نہیں؟ اس لے اللہ دے پاس مخاطب ہو کے، بڑا ہی کوئی عجیب جہا بادشاہی ماتمی آزادار حسین دے ماتمی نے اللہ دے پاس مخاطب ہو کے تے مسکرا کے کربلا دی زمین دے پاس اشارہ کر کے تے کیڑی گل کیتی ہے؟ اس گل وچ ساڈا نقصان ہے والا، کیویں جنت چ جائیے اسی چھڈ کے مولا۔ ہاتھ بلند کر کے نعرہ ہے دری، آخری مشرے تے ہر بندے دے دل دی ترجمانی پہ کرنا، آخری بندک شیر تے گور مسکرا کے کیڑی گل کیتی ہے؟ اس گل وچ ساڈا نقصان ہے والا، کیویں جنت چ جائیے اسی چھڈ کے مولا۔ اس گل وچ ساڈا
نقصان والا کیویں جنت چ جائیے اسی چھڈ کے مولا جتھے پاک شبیر تے غازی ہیں سانو نگری او جان تو پیاری جتھے پاک شبیر تے غازی ہیں سانو نگری او جان تو پیاری سانو جنت کرب بلا دے صدقے وچ پئی لب جیے سانو جنت کرب بلا دے صدقے وچ پئی لب جیے یا رب اپنی جنت دے دے اپنے باقی بندیاں نو سانو کربل دی زیارت کافی ہے جوان پتر نہیں رلے جویں علی دیاں شریف نوہاں تے دیاں رل گئیاں بابا جی کربلا دا میدان چٹی البیابان عباس تے سہارے تے چھوڑن علی علی دی دھی عباس تے آسرے تے مدینے تو ٹراون علی علی دی دھی میں علی دی شریف دھی تے دو راتاں ڈٹھیاں ایک شام شہیداں بئی شام غریباں شام شہیداں او رات ای جڑی سجنا دے وسن دی آخری رات شیو جے سن کے برداشت کر سو تے شام غریباں او رات ای جڑے لے جڑے پاس دید کریں دی آئی بھیراوان دی اللہ شاہ پتران دی اللہ شاہ مہمانہ دی اللہ شاہ نظر آن دی بس میں دو وینڈ کر لگا پتہ نہیں دوسرے کیڑے رنگ اچھ وینڈ وصول کر سو میں صاحب اولاد ہاں شفقت بھائی میں دو چار مل سائنچ اپنی بیٹی تا تذکرہ کیتا میں کہ میری ایک بیٹی ہے دو میرے بیٹے ہیں ترائے میری اولاد ہیں میں قرآن تے ہاتھ رکھ کے پیادا ایک سید میری گڈی دے گواہ کھلوتا اس ہاتھ چبد دے اس کے سیدیں اپنی دھی دا تذکرہ ممبرہ تے مل سائنچ نہ کیتی کر میں کہ یار تو سیدیں پیار تو گل پہ کر دیں میں تنقی میں سمجھاواں میری دھی کوئی سکینہ نہ لو چنگی تا نہیں جس نو تماچے لگ دے رہے ہیں تے سجاد چٹ کر کے رات رو رہی ہے مالک تھوڑے ہنجو قبول کرے بس ہو گیا میرے حصے دا مسئلہ میں اتنا ہی پڑھنا ہی اگر تھوڑی اکھیں چانسو آ گئے ان کو قبولند ہو گئی میں راضی ہیں تھوڑے تھے بس میں ایک وینڈ کر لگا نانے دی امت دے ہتھوں مجبور ہو کے بھائی تو فیل انجے یا کھنا نانے دی امت دے ہتھوں مجبور ہو کے ستویں کنات دے اندرو بیٹھیے مٹی تے علی دی دھی تے لی کے مارنے شروع کی تیس تے آسمان چند دے پاس ڈٹھس اس چند لے پاس بھی بے دی تے جڑے چند اندر بیٹھس انہاں دے پاس بھی بے دی بھی تے جڑی چند دے مخاطب ہو کے علی دی دھی نے گل کی تھی نا اگر اجازت دیو تو ایک وینڈ سنا اے اج دی رات اخیری میں کٹنی ہے ڈیرے اسیرے اج دی رات اخیری میں کٹنی ہے ڈیرے اسیرے اج دی رات اخیری میں کٹنی ہے ڈیرے اسیرے اج دی رات اخیری میں کٹنی ہے ڈیرے اسیرے اج دی رات اخیری میں کٹنی ہے مر گیا وا کدی میں وین نہ سناواں۔